मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान महमद फ़ातेह के बोलम 33 के पार्ट 2 में खुश आमदीद। एपिसोड के शुरू में हम देखते हैं बज़ंतीनी सिपाही कुस्तुनतुनिया के करीब बताल साहब की मैयत को दफना रहे होते हैं और उनमें से एक कहता है हम उस तुर्क जासूस की कब्र खोद रहे हैं जो हमें मारने आया था। दूसरा कहता है वो अपने गंदे खून से हमारी सरजमीन को आलूदा कर रहे हैं। बताल साहब को दफनाने के बाद वो दोनों वहां से चले जाते हैं। बज़ंतीनी सिपाहियों के जाते ही सल्तोक छुपते छुपाते कब्र के पास आता है और कब्र पे बैठते हुए कहता है मेरे हुजूर उन्होंने आपके साथ क्या किया, उन्होंने आपके साथ क्या किया। बताल के हाथ को मिट्टी से बाहर देखकर सल्तोक एकदम से उसे दफना देता है और मजीद कहता है मेरे हुजूर उन्होंने आपको कैसे तकलीफ दी, मैं उन्हें नहीं छोड़ूंगा, मैं उन्हें ये भूलने नहीं दूंगा। वो आपके साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं मेरे हुजूर, मुझे छोड़कर आप कैसे जा सकते हैं, कैसे। ये कहते साथ ही वो कब्र पे सर रख के ज़ारो कितार रोने लग जाता है और मजीद कहता है मेरे हुजूर ये आपने मेरे लिए क्या कर दिया, मैंने आपसे मोहब्बत की थी, हमें बहुत कुछ साथ देखना था। इसी लम्हे वहाँ फातिमा आती है और सल्तोक को गमगीन देखकर कहती है हिम्मत से काम लो सल्तोक। जवाबन सल्तोक कहता है मैं उनसे हिसाब लिए बगैर यहाँ से नहीं जाऊँगा हुजूर, मैं जब तक आपका इंतकाम ना ले लूँ मैं चैन से नहीं बैठूंगा। कुस्तुनतुनिया में जान ग्रांड उस सुरंग से बाहर आता है जहाँ से सल्तोक और बताल बाहर आए थे और वहाँ मौजूद नतरस से कहता है जनाब उन्होंने इस बार एक छोटी सुरंग खोदी है, वो नजर में आए बगैर गुजर गए। नतरस कहता है तुम उन्हें पकड़ने के लिए यहाँ थे। जवाबन जान ग्रांड कहता है फिक्र ना करें। यह सुनकर नतरस कहता है वो तुम हो जिसे फिक्र करनी चाहिए, जब तुमसे गलती हो जाए तो फिक्र करनी चाहिए। ये कहते साथ ही नतरस वहाँ से चला जाता है। जान ग्रांड सिपाहियों से कहता है हम तमाम दीवारों के करीब मजीद ड्रम रखेंगे और उनके ऊपर रेत के जर्रे डाल देंगे जैसा कि हमने स्कॉटलैंड के दारुल हुकूमत में किया था। मजीद बाल्टियां रखो और जाने से पहले इस सुरंग को उड़ा दो। दूसरी तरफ करारगाह में जंदारली जानसीरी सिपाहियों से कहता है बाशाऊर खूनी सीना आसमानी तलवार, सुलेमान तुम बहादुरी की तलवार को दूसरी तरफ ले आए हो। सुलेमान तुम्हारी बहादुरी को तलवारों और तीरों से कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, मगर उन्होंने तुम्हें अपने गंदे जाल में फंसाया। सुलेमान तुमने समंदरों पर हुकूमत की, तुमने बहुत सी जमीनें फतह की, यकीनन तुम्हारा नाम सुना जाएगा, ये सदियों तक हमारी रियासत के साथ गूंजता रहेगा। ये कहते साथ ही वो तलवार जमीन में गाड़ देता है। दोगान कहता है सिपाही यहाँ गवाह रहेंगे कि तुम्हारी शोहरत और तुम्हारा नाम हमारी अमानत है। जंदारली दोगान की जानिब बढ़ते हुए कहता है दोगान उसकी जिंदगी तुम्हारी अमानत थी, अगर तुमने उसे अकेला ना छोड़ा होता तो उसके इर्द गिर्द ना गिद्ध होते ना गीदड़, मगर तुम उसकी फरियाद सुनकर भी बहरे बने रहे। जब उसने तुमसे पनाह मांगी तो तुम उसकी हिफाजत नहीं कर सके तो तुमने उसे अपने साथ ही क्यों रहने दिया, बताओ जवाब दो। जवाबन दोगान कहता है जिसने भी उसकी जान ली वो चाहे जमीन के नीचे छुप जाए मैं उसकी सांसें छीन लूंगा। यह सुनकर जंदारली कहता है ना ही तुम ना ही सुल्तान, सुलेमान की मौत का हुक्म देने वाले का खून सिर्फ मेरे लिए हलाल है। दोगान अगर अब तुम इस शर्मिंदगी के गड़े से बचना चाहते हो जिसमें तुम गिर गए हो, फिर इस बात को यकीनी बनाओ कि इंसाफ की फराहमी जल्दी हो। ये कहते साथ ही जंदारली वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ कुस्तुनतुनिया के कमरे में मौजूद सल्तोक फातिमा से पूछता है मैं नौतरस को कैसे तलाश करूं, वो कहाँ जाता है, वो क्या करता है, मुझे बताओ। फातिमा कहती है सल्तोक मेरी बात सुनो, मगर सल्तोक उसकी बात सुनने के बजाय कहता है यह सुनने का वक्त नहीं है, इन अल्फाज को छोड़ दो। बताल साहब ने मेरी खातिर अपनी जान दे दी, मैं उनका इंतकाम लूंगा, जिसने भी ये किया है मैं अपने हाथों से उसका गला गोड़ने से पहले नहीं जाऊंगा। जवाबन फातिमा कहती है बताल को मैंने मारा है। सल्तोक कहता है हाँ हाँ तुमने उसे मारा है, ये तुम इसलिए कह रही हो ताकि मैं कुछ ना करूँ। फातिमा कहती है बात को समझो सल्तोक, हम कुस्तुनतुनिया के लिए अपनी जान देते हैं, ये दावत आपसे और मुझसे कहीं बड़ी है, हमारे पास इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है, जरूरत पड़ने पर हम सब अपने आप को कुर्बान करते हैं और अपनी जान देते हैं। बताल साहब ने अपना फर्ज पूरा किया, अब आपकी बारी है, जाकर हमारे सुल्तान को मालूमात दें। सल्तोक कहता है काश उसके बजाय मैं मर गया होता तो यह सब कुछ भी ना होता, मैं अब यहाँ से जाऊंगा। फातिमा कहती है जिस सुरंग से आप आए थे वो अब नहीं है। ये सुनकर सल्तोक पूछता है आपका क्या मतलब है कि वो नहीं है, फिर मैं यहाँ से कैसे निकलूंगा। फातिमा कहती है फिलहाल मुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं आपके फरार होने के लिए नया रास्ता तलाश करूंगी, जब तक मैं आपको इत्ला ना दूं इधर से कहीं मत जाना। यह सुनकर सल्तोक थक हार के वहाँ बैठ जाता है और फातिमा वहाँ से चली जाती है। सुल्तान के पड़ाव में हसन अपने साथियों से कहता है शेरू को कुर्बान नहीं किया जा सकता आगाओ, जो लोग बाली बे पर नजरें जुमाए हुए हैं वो ये नहीं समझते। मुस्तफा कहता है लेकिन हम अकंजियों की रवायात को जानते हैं, हम मुत्तहिद रहेंगे, लड़ाई के अख्ताम पर सुल्तान के खिलाफ बगावत होगी। हसन कहता है हमारा मसला ना सुल्तान के साथ है ना ही उसके इंसाफ के साथ, हमारा मसला उन लोगों के साथ है जिन्होंने बाली साहब की जिंदगी पर नजरें जमा रखी हैं, वो जो बाली साहब को एक ही सांस में मार डालना चाहते हैं। हमारा मसला उस दोगान के साथ है। मुस्तफा कहता है हुक्म देने वाले सुल्तान थे और जिंदगी हम दोगान की चाहते हैं।
ایسا نہیں ہو سکتا، دوغان ہمارے سربراہ کی جان کیوں لینا چاہے گا؟ حسن کہتا ہے اسی وجہ سے جس وجہ سے وہ پہلے چاہتا تھا۔ سلطان کے خیمے کے سامنے ہمارے حضور کے خلاف جس نے اپنی تلوار کھینچی، کیا وہ دوغان نہیں تھا؟ وہ رنجش آج بھی اس کے اندر آگ کی طرح جل رہی ہے۔ جانشینی کی خواہش ہے کہ صرف ان کے گروہ کے لوگ ہی قرارگاہ میں رہیں، وہ جو مرضی کریں، جو چاہے بغاوت کریں، جس کا چاہے سر پکڑ لیں، لیکن جب تک اکنجی یہاں موجود ہیں ان کی حدود متعین ہیں۔ دوسری طرف دوغان بھی اپنے خیمے میں قلندر کے ساتھ موجود ہوتا ہے اور آگے بڑھتے ہوئے کہتا ہے میرے ساتھ چلو قلندر۔ یہ سن کر قلندر پوچھتا ہے کہاں آغا؟ جواباً دوغان کہتا ہے ہماری خاطر جد و جہد کے لیے۔ یہ کہتے اور سنتے ساتھ ہی وہ دونوں خیمے سے نکل پڑتے ہیں، جبکہ اپنے خیمے میں موجود سلطان خضر چلیبی سے پوچھتے ہیں تحقیقات کہاں تک پہنچی ہیں؟ ثبوت یا کوئی گواہ ملا ہے؟ جواباً خضر چلیبی کہتے ہیں میں ان سپاہیوں سے ملا ہوں جو مرحوم کے خیمے کے قریب تھے جناب، جو ہوا اسے دیکھنے یا سننے والا کوئی نہیں ہے۔ میت کی تدفین چونکہ پہلے ہی ہو چکی تھی، اس لیے مجھے لاش کا معائنہ کرنے کا موقع نہیں ملا۔ سلطان پوچھتے ہیں ملزم کا کیا ہوگا؟ جواباً خضر چلیبی کہتے ہیں میرا ارادہ تھا کہ انہیں تھوڑی دیر کے لیے اکیلا چھوڑ کر انہیں ان کے ضمیر سے بات کرنے دوں، میں ان میں سے ہر ایک سے صبح انفرادی طور پر ملاقات کروں گا۔ یہ سن کر سلطان کھڑے ہو جاتے ہیں اور ان کے پاس آ کر کہتے ہیں فوری انصاف وہی ہے جو قابل قبول ہو خضر چلیبی، یہ معاملہ اگر طول پکڑتا ہے تو ہونی کو میں بھی نہیں روک سکوں گا۔ جانشینیوں اور اکنجیوں کے درمیان خون نہ بہے، ہماری فتح ضائع نہ جائے، اس لیے اپنے ہاتھوں کو تیزی دو۔ یہ سنتے ہی خضر چلیبی وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ دوسری طرف حسن اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے دوغان نے کیا اس سے پہلے بھی بوجک پہاڑی پہ ہمارے سلطان کے خلاف بغاوت کر کے انہیں تخت سے معزول نہیں کیا تھا؟ دوغان وہی نہیں ہے جس نے کرامان مہم سے واپسی پر ہمارے سلطان کو تلواروں کے نیچے سے گزرنے پر مجبور کیا تھا؟ باہر سے دوغان بھی حسن کے خیمے کی جانب بڑھ رہا ہوتا ہے، جسے دیکھ کر اکنجی سپاہی اپنی تلواروں پہ ہاتھ رکھ لیتے ہیں۔ خیمے میں موجود حسن کہتا ہے ہمارے سردار کو اگر کچھ ہوا تو جنسیرے کے آغا کا سر بھی اس کے کندھوں پر نہیں رہے گا، یہ ایسے ہی جانا جائے۔ باہر سے آگے بڑھنے والا دوغان اپنا راستہ روکنے والے اکنجی سپاہیوں کو ایک جانب دھکیل کر خیمے میں داخل ہو جاتا ہے۔ دوغان کے پیچھے پیچھے اکنجی سپاہی بھی خیمے میں داخل ہو جاتے ہیں۔ حسن کہتا ہے دوغان آغا اس کے بعد کوئی جگہ نہیں ہے۔ یہ سن کر قلندر حسن کی جانب بڑھنے لگتا ہے تو دوغان اسے روک دیتا ہے اور کہتا ہے ہم روایات جانتے ہیں میرے شیر، دانت کے بدلے دانت، آنکھ کے بدلے آنکھ اور خون کے بدلے خون کہہ رہے ہو؟ جواباً حسن کہتا ہے جب تک ہمارے دانت نکالے جائیں گے، ہماری آنکھیں نکالی جائیں گی، ہمارا خون بہایا جائے گا۔ حسن کے بات مکمل کرنے سے پہلے ہی دوغان کہتا ہے اگر تمہاری بات کا مقصد دوغان آغا ہے، جو تم لوگے وہ صرف یہ پنکھ ہوگا۔ یہ کہتے ساتھ ہی اپنی ٹوپی سے پنکھ اتار کر زمین پہ پھینک دیتا ہے اور مزید کہتا ہے تم اس سے آگے کسی چیز تک نہیں پہنچ سکتے، نہ ہی میں اس کی اجازت دوں گا۔ یہ سن کر حسن کہتا ہے ہمارے خیمے میں داخل ہوئے اور اس طرح اپنی جان کی حفاظت کو یقینی بنا لیا ہے، لیکن اگر ہمارے سردار کے ساتھ کچھ برا ہوا تو پھر کوئی بھی محفوظ نہیں رہے گا۔ دوغان کہتا ہے میں یہاں نہ سر دینے کے لیے اور نہ ہی سر قلم کرنے کے لیے آیا ہوں، بلکہ میں تمہیں خبردار کرنے آیا ہوں، میں تمہیں یہ اطلاع دینے آیا ہوں کہ سرزد ہونے والی غلطی کی شرمندگی کسی خون سے نہیں صاف ہوگی۔ مارنے والے تم ہو، باغنے والے تم ہو، انکار کرنے والے تم ہو، سلیمان کے خون سے اپنے ہاتھ رنگنے والے بھی تم ہو۔ سلطان معظم نے اگر کہا کہ مجرم بالی ہے تو پھر میں بات نہیں کروں گا، بلکہ میری تلواریں بولیں گی۔ یہ سنتے ساتھ کنجی ان کے قریب ہونے لگ جاتے ہیں اور حسن غصے سے کہتا ہے ہماری تلواریں بھی بیری نہیں ہیں دوغان آغا، اسی کے مطابق تیاری کرو۔ جواباً دوغان کہتا ہے میری شہرت دوغان اور میرا نام کرتجو کہا گیا ہے، یا تو ہوا میں یا زمین پر۔ ہم ہمارے خلاف کھڑے ہونے والوں کو اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھنے والا سمجھتے ہیں، فضول میں اپنی جانیں ضائع نہ کرو۔ یہ کہتے ساتھی وہ کنجیوں کو دھکیلتے ہوئے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ باہر توپ خانے میں سروجا اپنے ساتھیوں کے پاس آتا ہے اور شاہی توپ کی جانب دیکھتے ہوئے کہتا ہے جب یہ شاہی توپ بھی تیار ہو جائے گی تو انشاءاللہ ہم کفار کی طاقت کو توڑ دیں گے۔ پھر وہاں پڑے ہوئے لوہے اور مرمر کو دیکھ کر پوچھتا ہے سپاہیوں کیا تم نے لوہے اور مرمر کو ایک ساتھ شامل کر دیا ہے؟ یہ سن کر سپاہی شرمندگی سے اپنے سر جھکا لیتے ہیں۔ سروجا غصے سے کہتا ہے میں تم لوگوں سے پوچھ رہا ہوں۔ یہ کہتے ساتھی وہ اپنے ہاتھ میں موجود لوہا اور مرمر زمین پہ پھینک دیتا ہے اور چلاتے ہوئے کہتا ہے تم نے کتنی بار توپیں برسائی ہیں، کیا تم نے ابھی تک یہ نہیں سیکھا کہ لوہے اور مرمر کو آپس میں نہیں ملانا چاہیے؟ اسی لمحے وہاں سلطان آتے ہیں اور شاہی توپ کو دیکھنے لگ جاتے ہیں۔ دوسری طرف زندان میں خضر چلیبی ہیری سے پوچھ گچھ کر رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں پوپ کے خصوصی فاسدی دستے میں الگ سے شان و شوکت کے حامل ہو، یہ سچ ہے کیا؟ نپولیا یہاں سے بہت دور ہے، کیا تمہاری ماں اور تمہارے بھائی تمہاری واپسی کا انتظار کر رہے ہیں یا کوئی محبوبہ ہے؟ ہیری کہتا ہے میری ماں۔ جواباً خضر چلیبی کہتے ہیں کوئی ماں اپنے بیٹے کی موت کو دیکھنا یا سننا نہیں چاہتی، لیکن یہ تقدیر الہی ہے، چلو تم مر گئے، وہ کم از کم یہ جاننا چاہے گی کہ تمہاری قبر کہاں ہے۔ بلتائی اغلو
اوغلو کو تم نے مار ڈالا؟ ہیری نفی میں سر لاتا ہے تو خضر چلیبی کہتے ہیں سچ سے فرار نہیں ہے، غلطی کی سزا کاٹو گے، لیکن تم کتے کی موت نہ مرو، میں تمہیں ایک موقع دوں گا۔ میں وعدہ کرتا ہوں اگر تم مجھے بتا دو کہ تم نے بلتائی اوغلو کو کیسے مارا تو میں تمہاری لاش کو واپس نیپولیا بھیج دوں گا جہاں سے تم آئے تھے، اور تمہاری بوڑھی ماں کم از کم تمہاری قبر سے خود کو تسلی دے گی۔ جواباً ہیری کہتا ہے اسے میں نے نہیں مارا۔ خضر چلیبی پوچھتے ہیں تو تم مرحوم کے خیمے کے آس پاس کیا کر رہے تھے؟ جواباً ہیری کہتا ہے بلتائی اوغلو مجھے بہت پریشان کر رہا تھا، باقی قیدی دوستوں نے مجھے اسے قتل کرنے کو کہا لیکن میں نے ایک وعدہ کیا۔ یہ سن کر خضر چلیبی حیرانگی سے پوچھتے ہیں کس سے، کیسا وعدہ؟ ہیری کہتا ہے اک شمس الدین سے، مجھے انہوں نے کہا کہ اگر کوئی چیز میرے دل کو تکلیف دے یا مجھے پریشان کرے تو میں ان کے پاس جاؤں۔ میں ان کے پاس گیا تھا۔ خضر چلیبی پوچھتے ہیں جب بلتائی اوغلو کو مارا گیا کیا تم اک شمس الدین کے سرائے میں تھے؟ ہیری کہتا ہے نہیں، میں وہاں گیا تھا مگر میں ان سے نہیں مل سکا۔ خضر چلیبی پوچھتے ہیں کیا تمہارے پاس کوئی گواہ ہے؟ جواباً ہیری کہتا ہے اورانوس اوغلو الپرین۔ یہ سن کر خضر چلیبی گہری سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ ناظرین، اس کے ساتھ یہ ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔